بسم اللہ الرحمن الرحیم، ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے بچوں کی بدہضمی، اپہارا اور گیس۔ بچوں کو دراصل اگر بدہضمی ہوتی ہے تو اس کی اکثر وجوہات میں سے یہ بھی ہے کہ جب بچہ ماں کا دودھ نہیں پی رہا ہوتا، اوپر کا دودھ ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں کئی ایک عوارض لاحق ہوتے رہتے ہیں۔ سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ بچے کو ماں کا دودھ پلایا جائے، اور ماں بھی اپنی نیچرل ڈائٹ کا خیال رکھے، نیچرل ڈائٹ استعمال کرے، اور جو حفظان صحت کے اصول ہیں ان پر کاربند رہے، اس بچے کو قبض نہ ہونے دے، تو اس سے اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ بچے کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ اور اگر پیٹ پر ہلکا سا ہاتھ مارنے سے بچے کے پیٹ میں اپہارا یا گیس محسوس ہو، بدہضمی کا شکار ہو بچہ، تو اس صورت میں بچے کو گلیسرین کی بتی، گلیسرین سپازٹری بھی استعمال کرا سکتے ہیں، یا گلیسرین کا انیما جو ہے وہ بھی ڈاکٹری مشورہ کے ساتھ وہ بھی کرایا جا سکتا ہے، اور اس چھوٹے سے علاج سے اللہ کے فضل کے ساتھ بچہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اور اس سلسلہ میں جو ہم ہومیوپیتھک علاج بیان کرنے لگے ہیں وہ ہے ایک بچوں کے لیے ایک گیس کیور کا نسخہ ہے، تو وہ ناظرین کی خدمت میں پیش ہے، تو وہ کسی ہومیوپیتھک سٹور سے 30 طاقت میں تیار کروا لیں، اور بچے کو صبح، دوپہر، شام عام حالات میں استعمال کریں، اگر عام صورتحال ہو، عام شکایت ہو، لیکن اگر زیادہ سخت ہو، مثلا گیس، اپہارا اور ساتھ پیٹ کا درد، بچہ روئے چلائے، تو 15-15 منٹ سے کے وقفے سے بھی استعمال کرا سکتے ہیں۔ یہ دوا بے ضرر بھی ہے اور اللہ کے فضل سے ہر درجہ مفید بھی ہے۔